Law of Evidence, Article 36. Admission in civil cases when relevant. مقدمات دیوانی میں اقبالات واقعات متعلقہ ہوتے ہیں، یعنی مقدمات دیوانی میں کوئی اقبال واقعہ متعلقہ نہیں ہے اگر وہ یا تو کسی ایسی صریح شرط پر کیا جائے کہ اس کی شہادت پیش نہیں کی جائے گی یا ایسے حالات میں کیا جائے جس سے عدالت یہ نتیجہ اخذ کر سکتی ہو کہ فریقین اس بات پر باہم متفق ہو گئے ہیں کہ اس پر شہادت نہ پیش کی جائے، یا اس آرٹیکل میں کوئی امر سے یہ نہیں سمجھا جائے گا کہ وکیل کسی ایسے معاملے میں شہادت دینے سے مستغنا کیا گیا ہے جس میں وہ آرٹیکل 9 کے تحت شہادت دینے پر مجبور کیا جا سکتا ہے۔